सिर्फ फॉरेनर जो एक फास्ट फूड चेन है उस पर होने वाले हालिया हमलों के बारे में होगी। और अब मेरी आपसे गुजारिश होगी कि मैं भी सिर्फ इसी टॉपिक तक महदूद रखने की अपने आप को कोशिश करूंगा और आप भी अगर बाद में सवालों जवाब करना चाहें तो सिर्फ इसी मुतल्लक सवाल किए जाएं। एक हफ़्ता पहले से पाकिस्तान में एक मारूफ बैरून मुल्क से जो एक फ्रेंचाइज है फास्ट फूड चेन, उस पर हमले किए गए। मैं चंद हकायक आपके सामने रखना चाहूँगा। सबसे पहली बात तो यह है कि पाकिस्तान और रियासत की ये ज़िम्मेदारी है कि कोई भी पाकिस्तानी कारोबारी हो या बाहर से पाकिस्तान में जिसने इन्वेस्टमेंट की हो, उसके जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ रियासत का फ़र्ज़ है और रियासत अपने इस फ़र्ज़ से गाफिल नहीं है। बहुत ही अफसोस के साथ ये कहना पड़ता है कि हम हमेशा ये कहते हैं कि बैरून ममालिक से, मगरबी ममालिक से पाकिस्तान और बहुत सारी इस्लामिक वर्ल्ड पर ऐसे इल्ज़ामात और ऐसी बातें की जाती हैं जिसका हकीकत से या इस्लाम से, हमारे दीन से कोई ताल्लुक़ नहीं होता। लेकिन अफसोस उस वक़्त होता है कि जब पाकिस्तान जो एक इस्लामी जमहूरी मुल्क है, जो इस्लामी आइन रखता है, जिसमें मेजॉरिटी मुसलमानों की है, और वही मुसलमान और वो पाकिस्तानी ना अपने दीन का और ना अपने आइन का लिहाज करते हैं। बहुत सारे फतवे मौजूद हैं, बहुत ही जय्यद उलमा इकराम के कारोबार, और ऐसे कारोबार इन पर हमले या इनका बिला वजह बाइकआउट और इनके खिलाफ नफरत फैलाना जो है वो गैर इस्लामी है। पाकिस्तान का आइन भी वाज़ेह है कि जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ जो है वो रियासत की ज़िम्मेदारी है। लेकिन अफसोस की बात है कि एक मुस्लिम इस्लामी मुल्क पाकिस्तान के मुसलमान कभी किसी बहकावे में आके और कभी गलत फहमियों पे बगैर किसी बात की तस्दीक किए हुए वो इस तरह की मामलात का हिस्सा बनते हैं। KFC पर जो रिसेंटली चंद हमले हुए, तकरीबन पूरे पाकिस्तान में 20 के करीब मुख्तलिफ जगह ये वाक़यात हुए। एक जान इसमें गई शेखुपुरा में, एक हमारा भाई जो इसमें वहाँ अपनी रोज़ी रोटी कमा रहा था, वो इस फूड चेन में काम करता था, उसको हमारे ही उन मुसलमान भाइयों ने के तशद्दुद की वजह से वो जान से गया। पाकिस्तान भर में वज़ीर आज़म पाकिस्तान की तरफ से, इंटीरियर मिनिस्ट्री की तरफ से वाज़ेह हदायत और सूबों को दी गई कि हर सूरत, हर एक का जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ आपका फ़र्ज़ बनता है और ऐसा कोई भी फ़र्द जो हमलावर होगा उसको सख्ती से निपटा जाएगा। इसके लिए तकरीबन मैं आपके सामने फिगर्स रख देता हूँ। तकरीबन पंजाब में जो वाक़यात हुए उस पे 12 FIRs हुई, 142 लोग गिरफ्तार हुए। इसी तरह इस्लामाबाद में 2 वाक़यात हुए, उसमें 15 लोग गिरफ्तार हुए, और उसके बाद जब वो गिरफ्तार कर लिए गए तो फिर उनके पास नदामत, शर्मिंदगी और वो सिर्फ
معافی تلافی اور اپنے کیے گئے اس بات پر شرمندہ ہیں. اس وقت جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں تو ونڈو میں ہم نے وہ فوٹیج آپ کے تمام صحافیوں کو اور چینلز کو فراہم کی ہے، جو کہ ان لوگوں کی بعد میں ایک اعتراف جرم اور اس کے ساتھ ندامت جو ہے کہ کرنے کے بعد جوش و جذبات میں کس طرح ندامت اور اب وہ معافی کے طلبگار ہیں. یہ ذرا یہ بھی دیکھیے کہ اس فوڈ چین نے $100 ملین سے زیادہ پاکستان میں انویسٹ کیے، اور جو بیرون ملک سے آئی ہوئی اس طرح کی فوڈ چینز ہیں وہ 100% ٹیکس دیتی ہیں. ہمارے جو یہاں پر ریسٹورنٹ اور دوسرے ہوٹلز ہیں، میں افسوس سے کہتا ہوں وہ ٹیکس چوری کرتے ہیں. یہ ٹیکس چوری نہیں کرتے. 25,000 سے زائد لوگ ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی 25,000 خاندانوں کی بات کر رہا ہوں، وہ اس فوڈ چین سے جڑے ہوئے ہیں، جن کا روزگار جڑا ہوا ہے. اس کا فرنچائزی مالک پاکستان کا پاکستانی ہے، مسلمان ہے. اس کی ساری مینجمنٹ پاکستان سے ہے اور اس میں وہ مسلمان ہے. اس میں ہر چیز جو استعمال ہوتی ہے، جتنی بھی چیزیں یہ خریدتے ہیں وہ پاکستان سے خریدتے ہیں، پاکستان کے وینڈر سے خریدتے ہیں، پاکستان کے دکانداروں سے، پاکستان کی منڈیوں سے خریدتے ہیں تمام لوگ. اور اس کے بعد اس کا پروفٹ بھی پاکستان کے اندر انہی لوگوں کو جن سے وہ خریدتے ہیں، اور جب وہ بیچتے ہیں ان کی تنخواہیں، ان کا پروفٹ پاکستان کے اندر ہی سب کے پاس رہتا ہے. مجھے یہ بتائیے اس کے بعد کیا جواز رہ جاتا ہے کہ آپ ریاست کے ہوتے ہوئے حملہ آور ہوں؟ پاکستان اور پاکستان کی حکومت کا یہ دو ٹوک فیصلہ ہے. کسی قسم کے انویسٹمنٹ کرنے والے، وہ پاکستانی ہو یا بیرون ملک سے آیا ہوا، وہ ہمارے سر کا تاج ہے. بلوچستان میں ریکوڈک ہو، سی پیک ہو، پاکستان میں آنے والی انویسٹمنٹ آئی ٹی کے سیکٹر میں ہو، مائنز اینڈ منرل ہو، یا پاکستان میں یہ اس طرح کی فوڈ چینز ہوں، ان کا یہ ہمارے سر کا تاج ہے. ان کی حفاظت ہمارا فرض ہے اور ہم یہ فرض نبھا رہے ہیں، اور یہ ہم فرض نبھا کر دکھائیں گے. یہ نہیں ہو سکتا کہ جو پاکستان میں انویسٹمنٹ بھی لائے، پاکستان کے لوگوں کو روزگار بھی دے، ٹیکس بھی 100% پورا دے، اس کے علاوہ فلاحی کاموں میں، تعلیم اور صحت میں بھی پیسے لگائے، اور اس پر اس کے بعد کوئی حملہ آور ہو. بالکل نہیں ہونے دیں گے. یہ صرف میں تنبیہ نہیں کر رہا، بلکہ عملی طور پہ پورے چاروں صوبوں میں اس پر عمل درآمد جاری ہے. کسی جگہ رعایت نہیں انہیں دی جا رہی، اور نہ رعایت ملے گی. واقعات 3-4 دن میں ہوئے، لیکن خوشی کی بات یہ ہے کہ یہ فوڈ چین اپنا کام پورے پاکستان میں کر رہی ہے، کھلی ہوئی ہے. لوگ ان سے خریداری کر رہے ہیں، آ رہے ہیں، جا رہے ہیں. جتنے واقعات ہوئے وزیر اعظم کے نوٹس کے بعد، کل سے کوئی واقعہ پورے پاکستان میں نہیں ہوا. اور ایک اور اچھی بات یہ ہے، پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں نے اور خصوصاً مذہبی جماعتوں نے اپنے آپ کو علیحدہ کیا ہے ان سارے واقعات سے. اگر کسی کا کوئی کارکن اپنی انفرادی حیثیت میں شامل تھا، لیکن اجتماعی حیثیت میں کسی سیاسی جماعت نے اپنے آپ کو اس سے نہیں جوڑا، بلکہ تمام مذہبی اور دوسری سیاسی جماعتوں نے اپنے آپ کو اس سے علیحدہ کیا ہے. یہ بالغ نظری ہے. یہ اسلام اور اس کی تعلیمات کا صحیح مظہر ہے. یعنی ہم کیا لوگوں کو بتانا چاہ رہے ہیں؟ ہم تو کہتے ہیں
کہ فلسطین میں ظلم ہو رہا ہے, نہتے لوگوں کو مارا جا رہا ہے, اور اسی وقت اگر ہمارے گھر میں آئے ہوئے جو اپنے پیسے بھی لے کر آئے ہیں, یہاں روزگار بھی دے رہے ہیں, یہاں پر ٹیکس بھی دے رہے ہیں, یہاں پر وہ قانون کو احترام بھی کر رہے ہیں, یہاں پر صحت اور تعلیم میں بھی اپنے منافع سے پیسہ لگاتے ہیں, ہم ان پر حملہ آور ہو جائیں؟ جتنے فتوے ہیں علماء کرام کے وہ بھی میڈیا سے شیئر کر دیے گئے. حکومت اور آئین جو دو ٹوک یہ بات کہتا ہے وہ بھی کر دی گئی ہے. میں دوبارہ اس بات کو دہرا دوں, پاکستان میں ہونے والی انویسٹمنٹ کسی صوبے میں یا گلگت آزاد کشمیر میں ہوگی, وہ سی پیک میں ہو, ریکوڈک میں ہو, مائنز اینڈ منرلز میں ہو, وہ پاکستان میں اس طرح کی فوڈ چینز میں ہو, ان کی حفاظت ہمارا فرض ہے اور ہم یہ فرض نبھائیں گے. کسی بیرون ملک سے آئے ہوئے انویسٹر کو یہ شکایت نہیں ہوگی کہ اس کو سیفٹی اور سیکیورٹی نہیں ملی. حکومت اور وزارت داخلہ 24/7 ہماری وہاں پر ہیلپ لائن ہے. کسی قسم کا اس طرح کا واقعہ ناقابل برداشت ہوگا اور اس کو اسی طرح نپٹا جائے گا جیسے کوئی دہشت گرد کسی نہتے آدمی پر حملہ آور ہوتا ہے. کیونکہ یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم پوری دنیا میں یہ کہیں کہ پاکستان میں انویسٹمنٹ کرے, اور جب دنیا یہاں انویسٹمنٹ کرے تو یہاں سے چند شر پسند یا ایسے لوگ جن کا ذہنی جو خود کنفیوز ہے وہ کسی وجہ سے اس پہ حملہ آور ہو اور نقصان پاکستان اور پاکستان کے مفاد کا ہو. میں دوبارہ ایک دفعہ پھر کہوں کہ یہ انٹرنیشنل فوڈ چین پر ہونے والے واقعات نہ صرف قابل مذمت تھے, ان پر پوری کارروائی کی گئی ہے. آج یہ فوڈ چین پورے پاکستان میں بڑا پیسفلی اپنا کام کر رہی ہے. اس کو میک شور کیا گیا ہے سیکیورٹی پہ کہ کسی قسم کی ان کو ہرڈل نہ آئے, اور جب سے حکومتیں ایکٹیو ہوئی ہیں کل سے کوئی واقعہ پورے پاکستان میں نہیں ہوا, اور انشاءاللہ تعالی ایز اے پاکستانی بھی اور ایز اے حکومت بھی مجھے یہ یقین ہے کہ آئندہ اس طرح کی کوئی چیز واقعہ نہیں ہوگا. جو لوگ گرفتار ہوئے ہیں وہ نادم ہیں, پریشان ہیں, معافی چاہتے ہیں, اور ان لوگوں نے اپنے خود کہہ کر اپنا یہ اظہار ندامت جو ہے اس کی ویڈیوز بنا کر آپ میڈیا تک اس وقت بھی آپ کے ساتھ وہ چل رہی ہیں اور وہ آپ کو دے دی جائیں گی. اور میں صوبائی حکومتوں کا شکر گزار ہوں کہ صوبائی حکومتوں نے بہترین ایکشن کیا ہے. کسی صوبائی حکومت نے اس میں کوئی رعایت یا کوئی اس میں کمی کوتاہی نہیں کی, اور آئندہ بھی ہماری کوارڈینیشن ان تمام معاملات میں اسی طرح رہے گی. تھینک یو ویری مچ. حاجی صاحب میں نے گزارش کی ہے کہ یہ پریس کانفرنس ایک ہی ٹاپک پہ ہے, اسی پہ سوالات لوں گے. جی اطلاع صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ جو لوگ گرفتار ہوئے ہیں ڈیفینیٹلی ان کے پیچھے کوئی نہ کوئی اوپینین لیڈر ہوگا یا کوئی شرپسند لیڈر ہوگا, کہ وہ آپ نے مین جو ملزم ہے اس کے تک پہنچنے کی کوشش کی ہے جو ان کو اکسا رہا تھا اور یہاں پر جو انہوں نے حملے کیے؟ دیکھیے ان لوگوں کو گرفتار ہونے کے بعد ان کی انٹیروگیشن ہوئی ہے, اور میں آپ سے یہ بالکل ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کی کوئی سیاسی اور مذہبی جماعت جو ہے وہ منظم طریقے سے اس کے پیچھے نہیں تھی, اور کسی مذہبی اور سیاسی جماعت نے یہ نہیں کہا اور نہ ہی ان کا یہ اعلان کیا تھا کہ اس طرح کا کوئی ایونٹ ہوگا. اور میں یہ شکر گزار ہوں خصوصاً مذہبی جماعتوں کا کہ انہوں نے اپنے آپ کو اس سے علیحدہ کیا ہے. یہ چند انفرادی حیثیت میں لوگوں نے یہاں پر آپ کو پتہ ہے سوشل میڈیا پہ اس طرح کی ویڈیوز اور سوشل میڈیا پہ اس طرح کے بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں جو کہ
नफ़रत अंगेज़ होती हैं और फिर उसके बाद उस पर इसी तरह रिएक्शन आ जाता है। सोशल मीडिया पे भी NCCIA जो है हमारा अदारा है, नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी जो है, वो इसकी इन्वेस्टिगेशन कर रही है। किसी किस्म की ऐसी वीडियो या उस वीडियो पे किसी किस्म का इस तरह की इस्तेआल अंगेज़ी, उस पर भी कार्रवाई की जा रही है। सो हम एक ज़िम्मेदार मुल्क है और ये नहीं हो सकता कि पाकिस्तानी तो उनका भी वो इन्वेस्टर हो, लेकिन अगर बैरून मुल्क से कोई मेहमान या कोई बाहर से आया हो इन्वेस्टर, उसके लिए तो खुसूसन बिल्कुल हर सूरत सेफ्टी एंड सिक्योरिटी को अश्योर कर रहे हैं। हाजी साहब सिर्फ फूड चेन पे नहीं, फूड चेन पे सिर्फ। लोगों में ये बहाम पाया जाता है कि ये फूड चेन्स का जो बिजनेस होता है, इसका जो पैसा होता है, वो किसी न किसी तरह से पहुंचता है वहां तक। इस बारे में कुछ कहना चाहिए? सर देखिए, सबसे पहली जगह अगर आप मैं इस वक्त फैसलाबाद में बैठा हूँ, यहाँ भी हमारे पास इसी फूड चेन के कई रेस्टोरेंट हैं। आप ये देखें कौन काम करता है, आपके और मेरे भाई बहन काम करते हैं और सारे फैसलाबाद से, और उसमें से ज़्यादातर 99% वो मुसलमान हैं। ये सारा सामान जो वो लेते हैं वो किससे लेते हैं? वो भी फैसलाबाद से। उनकी एक एक चीज़ जो है वो किसी ना किसी वेंडर से वो ख़रीद रहे हैं। वो प्रॉफिट किसको हो रहा है? पाकिस्तानियों को। टैक्स क्या 100% देते हैं? आप मेरे सहाफ़ी भाई इस बात से इत्तेफाक करेंगे कि ये जो चेन्स हैं ये 100% टैक्स देती हैं। जो हमारी लोकल बहन भाई हैं जिनके अपने इस तरह के कारोबार है, वो टैक्स चोरी करते हैं। जो टैक्स पूरा दे, जो कानून का एहतराम करे, जो आपको मुलाजमत रोज़गार दे, जो आपको बहुत सारी इन्वेस्टमेंट डॉलर्स में लेकर आए। यार अफसोस की बात है कि हम उसको किसी से लिंक करके और अपनी इश्तियाल अंगेज़ी करें और उसके बाद फतवे मौजूद हों, और फतवों के साथ बहुत सारे इस्लामी मुल्क, उनमें ये चेंज नहीं है। हम उम्रा और हज के लिए जाते हैं, इन्हीं से लोग हाजी जो है जाकर इसी फूड चेन से लेके खाना खाते हैं। यानी हमें कोई ज़िम्मेदार मुल्क के तौर पे इस पे सामने आना चाहिए। गैर ज़िम्मेदारी की कोई इंतहा नहीं होनी चाहिए और ये नाकाबिले बर्दाश्त है। पहले तो ये हमले किसी सूरत भी काबिल कबूल नहीं है किसी भी फूड चेन पर। जिस तरह से आपने सख्ती के साथ मौक़िफ़ भी दिया कि अपना हम बिल्कुल भी इसको काबिल कबूल नहीं है, इसके खिलाफ एक्शन भी ले लिया आप लोगों ने, और जिस सख्ती से अभी आपने मुद्दा बयान किया है, इस सख्ती का कोई 5% भी आपने अक़वाम मुत्तहिदा में इसराइल के खिलाफ उठाया है मुद्दा कि ये जो जुल्म बर्बरियत रखी जा रही है, जिस तरह से कत्ल गारत हो रही है, उसके खिलाफ पाकिस्तान कहाँ पे खड़ा है? आप ज़रा काइंडली इसको फॉलो किया करें। पाकिस्तान का मौक़िफ़ फ़लस्तीन के बारे में और खुसूसन वज़ीर आज़म पाकिस्तान का मौक़िफ़ जो है वो सबसे नुमायाँ रहा है, और उसके बाद हमने अमली इक़दामात उठाए। अगर पूरी दुनिया में इस वक्त कहीं फ़लस्तीनी स्टूडेंट्स आके पढ़ रहे हैं, वो मेडिकल के हों या दूसरे, तो वो सिर्फ पाकिस्तान है। अगर किसी वज़ीर आज़म ने, किसी सरबराह ममलिकत ने, मेरे लिए ये फ़ख्र की बात है कि वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान है, उसने पाकिस्तान और पाकिस्तानियों के जो जज्बात और फ़लस्तीनियों के लिए हैं उसका इजहार किसी फ़ोरम पे कम नहीं किया। और मेरा ख़्याल है कि सिर्फ़ हमें हकीकत और पूरी चीज़ों को सामने रख कर बात करनी चाहिए। सिर्फ़ जज्बात के पीछे और एक दूसरे की सुनी सुनाई बात के पीछे नहीं जाना चाहिए। पाकिस्तान ज़िम्मेदार मुल्क है, फ़लस्तीन के साथ खड़ा है, फ़लस्तीनियों के लिए हमारा मौक़िफ़ क्लियर है, और हम दुनिया में वो शायद एक आध मुल्क हैं जिसके पासपोर्ट पे लोग इसराइल सफ़र नहीं कर सकते, और हम बड़े क्लियर हैं इस अपने मौक़िफ़ पे। आपको नहीं लगता कि ये सारा काम जो है 3 हफ्ते पहले होना चाहिए था? हुकूमत की नाअहली है सारे मामले में भी, जब इतना सारा कुछ हो गया है, इतने वाक़यात हो गया, उसके बाद हुकूमत हरकत में आई है और आज भी आप मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। ये काम 3 हफ्ते पहले हो जाना चाहिए था सारा। बिल्कुल काम साथ साथ जारी था। ज़्यादातर जो इवेंट्स हुए उसमें किसी किस्म का जानी माली नुकसान नहीं हुआ, सिवाय एक अफसोसनाक इवेंट के। और हुकूमत की कोशिश होती है कि ताकत का कम अज़ कम इस्तेमाल हो। सूबों ने यही किया है, सारे सूबों ने
اس پہ بڑی ذمہ داری کا مظاہرہ کیا ہے، لیکن آپ کے کیمروں کو ہمیں ہمارے ان بہن بھائیوں کو اور اس پاکستانیوں تک یہ آواز جانی چاہیے کہ جنہوں نے اسلام کی تعلیمات کو بھی سامنے نہیں رکھا اور پاکستان کے آئین کو بھی نہیں رکھا۔ شرم کی بات ہے، یعنی ایز اے پاکستانی میں اس پہ شرمندگی کی بات ہے کہ آپ مسلمان بھی ہیں، اسلام کی تعلیمات کیا ہے، قرآن و حدیث کیا کہتا ہے، فتوے کیا ہیں، پاکستان کا آئین کیا کہتا ہے، اور احتجاج کروانے کے 20 طریقے ہیں۔ قانون کے دائرے کے اندر احتجاج جتنا مرضی کریں، اس کے لیے فیسیلیٹیٹ کریں گے۔ یہ شر پسندی ہے، احتجاج اور شر پسندی میں فرق ہونا چاہیے۔ ایکشن ہوا ہے، بھرپور ہوا ہے۔ میں تمام صوبوں کو اس بات پہ شاباش دیتا ہوں کہ انہوں نے وزیر اعظم پاکستان کے حکم پر اور اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے تمام صوبوں نے، اور میں یہ بھی مبارکباد اور خوشی کا اظہار کرتا ہوں کہ پاکستان کی تمام سیاسی پارٹیوں نے، خصوصاً مذہبی جماعتوں نے اس پہ بڑی ذمہ داری کا مظاہرہ کیا اور اپنے آپ کو ان تمام واقعات سے علیحدہ رکھا ہے۔ تھینک یو ویری مچ سر۔